بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جو کھانسی ہے یہ بھی آج کل بڑا ہی اس پہ بھی کوئی بچ نہیں سکتا، اس کا بھی وار کبھی نہ کبھی انسان پہ ہو جاتا ہے۔ تو اکثر دیکھا گیا ہے کہ مریض بڑا پریشان ہوتا ہے کہ کوئی سرپ کام نہیں کرتا، کوئی ادویات جو ہے کام نہیں کرتی۔ اصل میں وہ پتہ نہیں سرپ جو استعمال کیا جا رہا ہے اس کا مزاج کیا ہے، وہ اس کے اجزاء کیا ہیں۔ تو دیکھیں جب بھی کسی چیز کا کوئی علاج کرنا ہے تو اس کا قانون پتہ ہونا چاہیے۔ تو کھانسی کے بارے میں آج بات کریں گے کہ کالی کھانسی کیا ہے، اس کے اسباب کیا ہیں، اس کی علامات کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے اور احتیاطی تدابیر کون سی آپ نے کرنی ہے۔ دیکھیں جو کھانسی ہوتی ہے وہ پھیپھڑوں کی غیر طبیعی حرکت کا نام ہے۔ جیسے ہمارے منہ پہ مکھی بیٹھتی ہے، ہم اس کو ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں، ہمیں اریٹیشن ہوتی ہے۔ تو اسی طرح جب پھیپھڑوں کے اوپر کوئی چیز آتی ہے، کوئی مواد آتا ہے، کوئی گرد و غبار آتی ہے یا بلغم آ جاتا ہے تو پھیپھڑے اس کو ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کا نام جو ہے کھانسی ہے۔ لیکن جو کالی کھانسی ہوتی ہے یہ عام کھانسی کا علاج نہ ہونے کی صورت میں، اس کے علاج میں غلطیاں ہونے کی صورت میں تو وہ کالی کھانسی میں بدل جاتی ہے۔ یہ ہوتی تو اکثر بچوں کو ہے لیکن بڑے بھی اس کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں آپ نے کچھ باتیں جو ہے وہ ہمیشہ یاد رکھنی ہے۔ دیکھیں جو کالی کھانسی ہوتی ہے اس کے اندر جو اس کی علامات ہوتی ہیں کہ مریض کو کھانسی کے دورے اتنے پڑتے ہیں کہ اس کا چہرہ جو ہے انتہائی سرخ ہو جاتا ہے اور شدت کی صورت میں آنکھیں ابھر آتی ہیں، اور کیونکہ سوزش ہو جاتی ہے پھیپھڑوں پر اس کی وجہ سے بخار بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ جو ریسپیریٹری سسٹم ہے، سانس کی نالیاں، اس میں غلیظ بلغم جمع ہوتا ہے جس کی وجہ سے آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، مریض کو سانس لینے میں بڑی دشواری ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ کیونکہ آکسیجن کی کمی سے اس کا چہرہ نیلا اور کبھی سیاہ ہو جاتا ہے۔ تو ایسی صورت میں جو ہے مریض کو اصل میں یہ جو شدت ہے یہ رات کو زیادہ ہوا کرتے ہیں بنسبت دن کی، کیونکہ رات کو جو ہے حرارت کی کمی ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ مرض ہی سردی والا ہے۔ تو ایسی صورت میں مریض کو اتنے دورے پڑتے ہیں کہ وہ سکون سے لیٹ بھی نہیں سکتا، اس کو بیٹھ کر رات گزارنی پڑتی ہے۔ اور اگر انتہائی شدت کی صورت اختیار کر جائے تو کبھی کبھار جو بلغم اس کا اخراج کرتا ہے الٹی کے ذریعے، اس میں جو ہے وہ بلیڈنگ خون بھی مکس ہو کر آ سکتا ہے۔ تو اس کے اندر آپ نے جو ہے اس کے بارے میں کچھ احتیاطیں یاد رکھنی ہیں کہ علاج کی صورت میں یہ ہے کہ اگر یہ انیشیل سٹیج پہ ہے، کیونکہ یہ انتہائی خشکی سردی کا مرض ہے، ایسی صورت میں انیشیل سٹیج پہ ہے تو ایک کرشی کا ایک سرپ بتا رہا ہوں، کوریز اسکول نام ہے اس کا، تو اس پہ وہ ساری ڈیٹیل لکھی ہوتی ہے کہ کتنی مقدار جو ہے بڑوں اور بچوں کے لیے، وہ تقریباً ہر 3 گھنٹے کے بعد وہ استعمال کی جائے۔ انشاءاللہ انیشیل سٹیج پہ اسی سے ہی میں نے دیکھا ہے کہ کور ہو جاتی ہے، لیکن اگر زیادہ دن پرانے ہو گئے ہیں اس علامت کو تو پھر کسی بھی قریبی معالج سے آپ اس کا علاج کروائیں، اتنا مشکل علاج نہیں ہوتا۔ تو کیونکہ اس کے اندر اصول علاج میں جو ہے آپ نے بات یاد رکھنی ہے، کیونکہ یہ انتہائی خشکی سردی سے جو ہے بلغم ہے وہ انتہائی جم جاتی ہے، تو اس کو خشک سرد اور سرد خشک جو ہے اشیاء کا استعمال بالکل بند کر دیں، دودھ اور دودھ کی بنی ہوئی چیزیں بالکل نہیں دینی، ٹھنڈا پانی استعمال نہیں کرنا، اسی طرح جو ہے کیلے کا استعمال نہیں کرنا، تو کولڈ ڈرنکس کا استعمال ایسی صورت میں بالکل نہ کریں، بلکہ قہوہ جات کا استعمال کروائیں، اور ہو سکے تو مریض کا جو روم ٹمپریچر ہے اس کو بھی جو ہے وہ اس پر کا بھی خاص خیال رکھا جائے، زیادہ ٹھنڈا نہ کمرہ ہونا چاہیے۔ تو اگر بچے ہیں تو وکس وغیرہ اس کی پسلیوں پر جو اس کی مالش کی جائے، کوئی کپڑا لے کر اس کو گرم کر کے پسلیوں کو گرمائش دی جائے۔ تو بچے کیونکہ چھوٹے زیادہ ہوتے ہیں، ان کو سانس کا بہت زیادہ مسئلہ ہو جاتا ہے، تو اگر سانس کی تنگی ہو فوراً جو ہے نیبولائزر کریں، اگر نیبولائزر مشین پاس نہیں ہے تو ست پودینہ مل جاتا ہے کسی بھی پنسا اسٹور سے، تو نیم گرم پانی کر کے ست پودینہ ڈال کے تھوڑا سا اس کی سٹیم لی جائے، اس سے بھی جو ہے سانس کی نالیاں کھل جاتی ہیں۔ تو یہ ہمیشہ یاد رکھیں اصول علاج کو، مریض کو سرد خشک چیزوں سے جو ہے وہ پرہیز کرائیں، یہ بعض ٹائمز ٹھنڈی ہوا لگنے سے بھی ہو جاتا ہے۔ تو اگر میرا میسیج یہ پسند آیا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں اور میری ویڈیو کو شیئر کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔